अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वालिदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन उनकी छाँव हमेशा घनी रहती है। हर वह चीज जिससे आपका दिल मुतमईन ना हो, उस पर कभी भरोसा ना करना, क्योंकि दिल आंख से बेहतर देखता है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहमान अपना रिज्क लेकर आता है और अहले खाना के गुनाह लेकर जाता है। कभी दूसरों को खुशी देकर देखो, तुम्हें खुद ही सुकून मिल जाएगा। साइकोलॉजी के मुताबिक बहुत ज्यादा सोचने वाले लोग अक्सर डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि उनका दिमाग वह मसले भी क्रिएट कर लेता है जो हकीकत में मौजूद भी ना हो। औरत सिर्फ गरीब और बदसूरत मर्द के छेड़ने पर शोर मचाती है। माँ की दुआओं ने हमें ऐसी ऐसी चीजों से बचाया हुआ है जिसका इल्म सिवाय अल्लाह के किसी को नहीं। सिर्फ अल्लाह ताला की जात जानती है कि किसे कब कहाँ और कितना अता करना है। वालिद चाहे कितना ही बूढ़ा हो, घर का सबसे मजबूत सतून होता है। ऐ सारे खजानों के मालिक, तुझसे मांगना बड़ा अच्छा लगता है। या रब, मुझे सारी जिंदगी किसी का मोहताज ना करना। जिंदगी में दो लोगों का बहुत ख्याल रखना। पहला, वह जिसने तुम्हारी जीत के लिए अपना सब कुछ हार दिया, यानी तुम्हारा बाप। दूसरा, वह जिसकी दुआओं से तुम सब कुछ जीत गए, यानी तुम्हारी माँ। अगर कभी तंग दस्त हो जाओ तो सदका देकर खुदा से तिजारत करो। जिस्म से रूह निकल जाए तो ये बेजान लाश है, उसी तरह मजहब से रूहानियत निकल जाए तो ये रसूमात का मजमुआ है। अपनी जहनी सुकून के लिए तीन चीजें मुख्तसर रखें: अल्फाज, तवक्कात और लोग। मुफलिस ने उठाकर पूरा दान से एक कमीज, कहा, शुक्र खुदा मेरे बच्चे की ईद हो गई। तीन दोस्त बना लो, कभी तन्हा नहीं रहोगे: कुरान, नेक आमाल, हुस्न इखलाक। हर किसी के दिल में अच्छी यादें छोड़ जाओ, क्योंकि इंसान नहीं रहता, बस यादें रह जाती है। बेशक जिंदगी थका देने वाली चीज है, और जब तुम थक जाओ तो अपने रब को याद करो, क्योंकि सुकून तो सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। जब शौक के लिए वक्त ना मिले तो समझ जाना जिंदगी शुरू हो गई है। जिंदगी चाहे आपको कितना भी थका दे, लेकिन खड़े रहना पड़ता है, इसलिए कि कुछ लोग आपसे टेक लगाए होते हैं। तासीर लाओ, तलफ्फुज नहीं, क्योंकि तासीर रूह को रोशन करती है, जबकि अल्फाज रूह को जख्मी करने का हुनर रखते हैं। लौट आया हूँ फिर से अपनी उसी कैद तन्हाई में, ले गया था कोई अपनी महफिलों का लालच देकर। आप आसमान तो नहीं बन सकते, लेकिन किसी के लिए आस और मान दोनों बन सकते हैं। जिंदगी का मुताला कीजिए, जिंदगी जिंदगी सिखाती है।
تمہاری تصویر کے لیے دنیا کا سب سے خوبصورت فریم میری آنکھیں ہیں. جو تمہارا نہیں ہے اس کی دوری پر تمہیں مطمئن کر دیا جائے گا، اور جو تمہارا ہے وہ تمہیں پہنچا دیا جائے گا. کتوں کی شکل میں اٹھائے گا، غیبت کرنے والوں، چغل خوروں اور پاک باز لوگوں کے عیب تلاش کرنے والوں کو اللہ پاک قیامت کے دن کتوں کی شکل میں اٹھائے گا. میں نے زندگی میں ایک ہی بات سیکھی ہے کہ انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک وہ خود ہار نہ مان لے. ہم جن کی عزت کرتے ہیں وہ ہمیں مجبور سمجھتے ہیں، اور ہم جن سے بہت پیار کرتے ہیں وہ ہمیں بے وقوف سمجھتے ہیں. اس دنیا میں سیدھی راہ چلنے کا ہر کسی کو موقع ملتا ہے، پھر جو کوئی اس راہ کو چھوڑتا ہے تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہے، پھر بہکانے والا اسے چاہے کوئی بھی ہو. جب شیشے کی الماری میں رکھ کر جوتے بیچے جائیں اور کتابیں فٹ پاتھ پر بکتی ہوں تو سمجھ لو کہ اس قوم کو علم کی نہیں بلکہ جوتوں کی ضرورت ہے. زندگی کے اس سفر میں صبر انسان کا بہترین ساتھی ہے، لیکن زندگی میں کچھ نہ کرنا اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا صبر نہیں بلکہ بزدلی اور اللہ پر توکل کی کمی ہے. اس دنیا میں تھکاوٹیں اور رکاوٹیں ہر کسی کو لاحق ہوتی ہے، لیکن جو چلتا رہتا ہے منزل پہ وہی پہنچتا ہے. لوگوں میں بانٹتے رہا کریں، دوا نہیں تو دعا، علاج نہیں تو تسلی، کچھ نہیں تو میٹھے بول اور مسکراہٹ. جو حق پہ ہوتا ہے اسے یہ خاصیت ہوتی ہے کہ وہ باطل سے کبھی پریشان نہیں ہوتا. کسی کی راہ میں ناحق مشکلات پیدا کرنے سے پہلے یہ سوچ لے کہ اللہ کی عدالت میں حقوق العباد کی معافی نہیں ہے. زیادہ سوچنا سکون ختم کر دیتا ہے. دعا کریں اور بس سب کچھ اللہ پر چھوڑ دیں. اگر غریب فاقوں سے مر رہا ہو تو امیر یقیناً بدہضمی سے مرے گا. زبردستی کی نزدیکیوں سے سکون کی دوریاں بہتر ہیں. مسکرائیے تاکہ مسائل حل ہوں، خاموش رہیں تاکہ مسائل پیدا ہی نہ ہوں. راستے جتنے بھی کٹھن کیوں نہ ہو منزل مل ہی جاتی ہے، شرط مخلص ہونا ہے. برے ساتھیوں کے بجائے تنہائی تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. ان پڑھ عورت رزق لے کر آتی ہے اور تعلیم یافتہ عورت رزق دیکھ کر آتی ہے. پتہ ہے انسان کو سب سے زیادہ تکلیف کب ملتی ہے؟ جب وہ غلط انسان سے اپنی زندگی کی ساری امیدیں جوڑ لیتا ہے. دل چڑیا کی مانند ہے، وہیں اترتا ہے جہاں خود کو محفوظ تصور کرتا ہے. رشتوں کو وقت دیا جاتا ہے، بہانے نہیں. جب تمہاری مشکلات حد سے زیادہ بڑھنے لگے تو سمجھ لو کہ اللہ تمہیں بلند مقام دینے والا ہے. غم میں کوئی خوشی ملا لیجئے، یہ ملاوٹ بہت ضروری ہے. اچھے لوگوں سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں،
اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ برے ہو گئے ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی انسان ہیں۔ جب کوئی انسان ناراضگی دور کرنے کے لیے پہل کرتا ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ وہ غلط تھا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے انا سے زیادہ رشتے عزیز ہیں۔